وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله ربنا من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا واغفر جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، إلى جنات النعيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم القيامة. ونشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. بزرگان محترم، عزیز دوست بزرگو، والدین کی خدمت، خاص کر جب کہ وہ بڑھاپے کو پہنچ چکے ہوں، اس کے بارے میں کچھ باتوں کا مذاکرہ ہوا. اللہ مجھ کو اور آپ کو اور پوری امت کو اللہ اپنے حقوق کی ادائیگی کی بھی توفیق عطا فرمائے. پانچوں وقت کی نمازیں، دین و شریعت اور اخلاق حسنہ کے اوپر اپنے آپ کو عمل کے لیے تیار کر لینا، اور اخلاق رذیلہ سے اپنے قلوب کو پاک اور صاف کر لینا، اور پھر اس کے بعد اپنے والدین ہیں، اور پھر درجہ بدرجہ اپنے بھائی بہن، اپنے اولاد، اپنے رشتہ دار وغیرہ، پوری امت کے لیے خیر خواہی اور پوری امت کے لیے ہمیشہ دل کے اندر اچھے جذبات کا پیدا کرنا. میری ذات سے بس لوگوں کو نفع پہنچ جائے تو اللہ کا شکر ہے، اللہ کا کرم احسان ہے. باقی میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، میری زبان سے، میرے ہاتھ سے تمام ایمان والے اور ہر شخص محفوظ رہے، ہمیشہ انسان کو اس کی فکر کرنا چاہیے. خیر، بہرحال والدین کی خدمت بہت بڑی سعادت مندی ہے، اور والدین کی خدمت کی برکت سے اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کے اندر بہت بہت بڑی بڑی سعادت مندیاں اور خیر و برکات عطا فرماتے ہیں. حضرت اویس قرنی رحمہ اللہ تعالیٰ مشہور خیر التابعین ہے. خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کو خیر التابعین فرمایا ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ایمان لا چکے تھے، یمن میں رہتے تھے، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی معلوم ہوا کہ وہاں پر ایمان لا چکے ہیں، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے بے انتہا بے چین بھی تھے، دل کے اندر بے حد تڑپ بھی تھی، مگر غالباً ان کی والدہ محترمہ حیات تھی اور وہ ان کی خدمت میں تھے، اور ان کی خدمت کرنے والے ان کے سوا کوئی نہیں تھا. یہ بھی ایک مسئلہ ہے، ہم کو دین کے کاموں میں مشغول ہونا بہت ضروری ہے، لیکن اتفاق سے کسی کے والدین ہو، ماں ہو یا باپ ہو، اور یہی ایک بچہ ان کی خدمت کرنے والا ہو، اس کے سوا کوئی نہ ہو، تو اس کے لیے سب سے افضل یہ ہے کہ اپنے والدہ کی خدمت کرے، اپنے والد کی خدمت کرے.
اس لیے کہ اگر یہ چھوڑ کر چلا جائے گا تو پھر اس کی والدہ کو یا والد کی خدمت کرنے والا کون ہوگا؟ تو ویسے قرندی اپنے والدہ کی خدمت میں مشغول تھے, اس وجہ سے غالباً حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی بارگاہ عالی میں حاضر نہیں ہو سکے, اور صحابیت کا اتنا بڑا شرف ان کو حاصل نہ ہو سکا. مگر دل کے اندر بے چینی تھی, دل کے اندر بے قراری تھی, اپنی ان مجبوریوں کی وجہ سے وہ حاضر خدمت نہیں ہو سکے. لیکن اللہ کی محبت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بے انتہا تھی, اس لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ان کے لیے خیر التابعین کا لقب تجویز فرمایا. بلکہ ایک موقع کے اوپر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسی مبارک شخصیت ہے اور رب ذو الجلال نے ان سے کیا کیا دین کی خدمات لی ہے, مگر ایک وقت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا, مسلم شریف کی روایت ہے, یہ فرمایا, اے عمر, قبیلہ مراد, یہ یمن میں رہتے تھے اور ان کے قبیلے کا نام قبیلہ مراد تھا. فرمایا تھا کہ قبیلہ مراد کا ایک شخص ہے جس کا نام اویس ہے, یمن کی امداد کے ساتھ تمہارے پاس آئے گا. تمہارے زمانے کے اندر یمن سے کچھ امداد آئے گی, فوجی امداد آئے گی, تو ان کے اندر مال بھی آئے گا اور مجاہدین بھی آئیں گے. تو اس جماعت کے اندر ایک شخص اویس کے اویس نام کا شخص ہوگا, اس کے جسم کے اوپر برس سے کے داغ ہیں. برس سے معنی سفید داغ, یہ ایک طرح کی بیماری ہوتی ہے, سفید داغ پڑ جاتے ہیں. فرمایا کہ سب مٹ چکے ہوں گے لیکن صرف ایک درہم کے برابر ایک داغ باقی ہوگا. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی فرمائی, یہ وحی کے ذریعے آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں معلوم ہوتی تھیں, اور فرمایا کہ وہ تمہارے پاس آئے گا. اس کی ماں اس وقت بھی باحیات ہوگی, وہ اس کی دل و جان سے خدمت کرتا ہے. جب وہ کسی بات کے اوپر قسم کھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بات پوری کر دیتے ہیں. اللہ کے ہاں ان کا یہ مقام ہے کہ اگر وہ اللہ کے اوپر قسم کھا لے کہ اللہ یہ کام کرنا ہے اور اللہ کی قسم کھا کر یہ بات بیان کر دے, تو اللہ کے یہاں ان کا یہ مقام ہے کہ ان کی بات کو پھر وہ رد نہیں فرماتے, اللہ تعالیٰ ان کی بات کو پوری فرما دیتے ہیں. اگر تم کو اس کی دعا لینی ہو تو ضرور دعا کروا لینا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرما رہا ہے کہ تم ان سے دعا کروانا. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات یاد تھی, تلاش میں رہے کہ وہ شخص آئیں گے, کب آئیں گے. چنانچہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمانہ گزر گیا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے, وہ ان کی خلافت کا زمانہ پورا ہو گیا, مگر ایسا کوئی شخص آپ کی نظر سے گزرا نہیں. چنانچہ آپ کی خلافت کا زمانہ جب آیا تو ایک دن باقاعدہ یمن سے امداد آئی, اس کے اندر مال و اسباب بھی تھے اور مجاہدین کی ایک بڑی جماعت بھی تھی. اس قافلے کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلاش کرتے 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 حضرت اویس قرنی کو پا لیا اور اندازہ کر لیا کہ یہ وہی شخص ہیں کہ جن کے بارے میں مجھے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اور ان کی کچھ علامتیں بتائی تھیں, ان علامتوں سے اندازہ لگا لیا ہوگا. چنانچہ آپ نے ملاقات کی, پوچھا کہ آپ کا نام اویس بن عامر ہے؟ فرمایا کہ ہاں میرا نام اویس ہے. پوچھا کہ آپ کے والدہ حیات ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا بالکل حیات ہے. ان دو باتوں کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اے اویس, رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تمہارے بارے میں مجھ سے ارشاد فرمایا تھا کہ عمر, تمہارے پاس یمن کی مدد کے ساتھ قبیلہ قرن کا ایک شخص اویس بن عامر نامی آئے گا جس کے جسم کے اوپر برس کے داغ ہوں گے, صرف ایک داغ درہم کے برابر باقی ہے, باقی سب صاف ہو گئے ہوں گے. ان کی ماں باحیات ہوگی جس کے ساتھ وہ احسان اور نیکی کرتا ہوگا. جب وہ کسی بات پر قسم اللہ کی قسم کھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی قسم پوری کر دیتے ہیں. پھر اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے عمر, اگر تم اس سے مغفرت کی دعا کروانا چاہو تو ضرور دعا کروا لینا اور میرے لیے بھی دعا کروانا. اللہ اکبر, ان کا یہ مقام, تم بھی دعا کرنا اپنے لیے اور میرے لیے بھی دعا کرنا. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ تفصیل بیان کر کے حضرت اویس قرنی رحمہ اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گزارش کی کہ آپ میری مغفرت کے لیے دعا فرماویں. چنانچہ حضرت اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا فرمائی. تو یہ مقام اللہ نے ان کو عطا فرمایا, اور غالباً یہ مقام ان کو اپنی ماں کی خدمت کی برکت سے ملا ہے.
یہ اونچا مقام اللہ پاک نے ان کو والدہ کی خدمت سے عطا فرمایا. اس لیے دوسرے بزرگ ماں کی خدمت ہو, والد خدمت کے محتاج ہو تو باپ کی خدمت ہو, یہ بہت انسان کی بڑی سعادت مندی ہے. اگر ہم چند بھائی بہن ہیں اور ہمارے والد یا والدہ ضعیف ہو گئی ہے تو ہم باقاعدہ گھر کے اندر ترتیب بنائیں ان کی خدمت کے لیے, ان کو ہوم کے اندر رکھنے کے بجائے اپنے گھر میں رکھیں. یہ برکت ہمارے گھر میں رہے, ہم ان کی خدمت کرتے رہیں, ایک ایک نظر کے اوپر آپ کو حج مقبول کا ثواب ادا فرمائیں گے. ہوم میں رکھ دیا ہو تو بس جب ہم کو موقع ملے گا جائیں گے, تھوڑی دیر بیٹھ کر آ جائیں گے. اپنے گھر پر رکھا ہوگا, ترتیب بنا لی ہوگی, ان کی خدمت کا باقاعدہ نظام بنایا ہوگا, تو رات دن یہ برکت ہمارے گھر میں رہے گی اور ان کو اپنے گھر میں اور ان کی خدمت کی برکت سے اللہ پاک ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی کیا کیا سعادت مندیاں مقرر فرمائیں گے ہم اس کو نہیں جان سکتے. اس لیے دوست بزرگ کو کسی کے گھر کے اندر یہ حالت ہو, ان کے والدین دونوں یا ان میں سے کوئی ایک بیچارے ضعیف ہو چکے ہوں, خدمت کے محتاج ہیں, اگر یہ تنہا ہے تو خود اپنے طور پر ترتیب بنائے. بھائی بہن ہے اور اکیلا ان کی خدمت کرنا اس کے لیے مشکل ہو رہا ہے تو بھائی بہن مل کر آپس میں ترتیب بنائے. بہرحال اپنے گھر میں رکھ کر ان کی خدمت کرنا, ان کی دیکھ بھال کرنا, ان کی دعائیں لینا, ان کو نظر شفقت سے دیکھنا, محبت کی نظر سے دیکھنا. کتنی مرتبہ ہم کو دیکھنے کا موقع ملے گا, گھر میں ہوں گے تو بار بار خدمت کا موقع ملے گا. اس لیے اپنے گھر پر رکھ کر ان کی خدمت کا انتظام کیا جائے, یہ اسلامی تعلیم بھی ہے اور ہمارے لیے سعادت مندی بھی ہے اور انشاءاللہ دنیا اور آخرت کے خیر کے حاصل ہونے کا ذریعہ بھی ہے. اللہ تعالیٰ امت کو اس کی طرف بھی متوجہ فرمائے, ان کو ہم میں ڈالنے کے بجائے اپنے گھر میں رکھیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے والدین کی خدمت کی, ان سے دعائیں لینے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ ان کو ہماری ذات سے راحت پہنچے, ان کی شان میں کوئی گستاخی نہ ہو, کوئی بد کلامی نہ ہو, اونچی آواز سے بات کرنا نہ ہو, کبھی ان کو معذ اللہ جھلکنا نہ ہو اور کبھی غصے کے ساتھ ان سے بات کرنے کی کیفیت نہ ہو. اللہ تعالیٰ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی سب کو توفیق عطا فرمائے. جن کے والدین ہیں تو ان کے لیے بہت بڑی سعادت مندی ہے. اللہ پاک اپنے کرم سے اپنی رحمت سے شریعت کی ان باتوں پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان فرمائے اور سب کو توفیق عطا فرمائے. اور بیچارے ضعیف والدین جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی, ان کے اوپر بھی رحمت اور اللہ اپنے انوارات کی بارش برسائے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے اور امت کے لیے دعائیں کرتے رہیں اور ان کی دعاؤں کی برکت سے ان کے بچوں کے لیے, ان کے اولاد در اولاد کے لیے, امت کے لیے خیر کے فیصلے اللہ تعالیٰ فرماتے رہیں. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.